बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका होस्ट मोहम्मद सदीक अंजर हाजिर अपने डिजिटल चैनल प्रमोशन न्यूज़ में तमाम देखने वालों को खुशामदीद। नाज़रीन, आज हम अपने व्लॉग में गुफ्तगू करेंगे रमज़ान मुबारक के हवाले से कि रमज़ान मुबारक ऐसा बाबरकत महीना है जिसमें हर शख्स की, हर मुसलमान की ख्वाहिश होती है कि वो ज़्यादा से ज़्यादा नेकी समेटें। मगर ऐसे मुसलमान भी हैं कि जो शुगर और ब्लड प्रेशर के और हार्ट के मरीज़ होते हैं, जो रमज़ान मुबारक में मुख्तलिफ पेचीदगियों का शिकार हो जाते हैं। ऐसे मरीज़ों को क्या करना चाहिए, इस हवाले से हम गुफ्तगू करेंगे पाकिस्तान के माहिर जो दिल के डॉक्टर हैं और शुगर के डॉक्टर हैं उनसे, कि वो बताएंगे कि उन्हें क्या ऐसे करना चाहिए कि वो अपने पेचीदगियों में भी मुब्तला ना हो और ज़्यादा से ज़्यादा नेकियां भी समेट लें। हमारे साथ आज मेहमान हैं प्रमोशन न्यूज़ में, वो पिम्स पाकिस्तान का जो सबसे बड़ा इंस्टीट्यूट है, अस्पताल है, पिम्स के हार्ट के डॉक्टर हैं, प्रोफेसर हैं और इसके साथ साथ वो उनका दुनिया में एक बड़ा नाम है। पाकिस्तान में बिलखसूस उनको एक कदर की निगाह से देखा जाता है। प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद शफीक, डॉक्टर मोहम्मद शफीक साहब से बात करेंगे कि वो हमें बताएंगे, नाजरीन आपको बताएंगे कि ऐसे मरीजों को क्या करना चाहिए। जी डॉक्टर साहब, बताइएगा, पहले तो हम आपको खुशामदीद कहेंगे प्रोग्राम में, और ये बताइएगा कि मुसलमान की बड़ी ख्वाहिश होती है कि वो रोज़े रखे, लेकिन ऐसे मरीज़ भी हैं जो रोज़े नहीं रख सकते क्योंकि उनको पेचीदा बीमारियां होती हैं, जिसमें दिल के मरीज़ हैं, जिसमें शुगर के मरीज़ हैं, क्योंकि शुगर डाउन होने का भी ख़तरा होता है, शुगर ज़्यादा होने का भी ख़तरा होता है, और ऐसे ही उनको ब्लड प्रेशर, जो दिल के मरीज़ हैं, ब्लड प्रेशर ज़्यादा होने का ख़तरा हो सकता है, और उसके साथ साथ उनको अटैक भी हो सकता है, हार्ट फेलियर की तरफ भी वो जा सकते हैं, बाज़-औक़ात ऐसी सूरत हाल हो जाती है। तो ऐसे मरीजों को क्या करना चाहिए, कैसी एहतियाती तदाबीर इख्तियार करनी चाहिए, और अगर खुदा न खास्ता उनको कोई अटैक की सूरत होती है या शुगर लो होता है तो इस सूरत हाल में उनको फौरन क्या करना चाहिए? जी डॉक्टर साहब। की बहुत बड़ी हम पे नेमत है कि जो अल्लाह पाक ने हमें माह रमज़ान दिया। लेकिन रोज़े की अफादियत अपनी जगह, लेकिन अल्लाह ताला ने खुद भी इसमें बीमार के लिए कुछ रायतें तभी अनाउंस कर दी थी जो ही रमज़ान का ऐलान हुआ था। साथ ही अल्लाह पाक ने मरीज़ों के लिए, मुसाफिरों के लिए, जो कमज़ोर हैं उन सब के लिए अल्लाह पाक ने ये जो है ना रायतें शुरू दिन से ही, जहाँ रमज़ान का हुक्म दिया, रोज़ों का हुक्म दिया, वहीं पे रायतें भी अनाउंस कर दी। तो इसी रोशनी में ये है कि जो हमारे ऐसे मरीज़ जो क्रोनिक, स्पेशली जो क्रोनिक डिजीज़ का शिकार हैं, उनको कुछ तो ऐसे हैं कि जो वाकई मजबूरी है कि हम उसमें रोज़े नहीं रख सकेंगे, और वो अल्लाह ताला ने उसकी भी गुंजाइश दी हुई है कि वो अपना कफ़ारा वगैरह अदा करके कर दें तो अल्लाह पाक उनको ऐसा ही सवाब देंगे कि जैसे रोज़ेदार का है। लेकिन जो बेशुमार जो मरीज़ ऐसे होते हैं कि जो रोज़ा रख तो सकते हैं लेकिन कुछ एहतियातें करना होती हैं, तो उसको हम ज़रा मोटा मोटा सा आपको अभी बात कर लेते हैं। जैसे कि एक हमारी जो दिल के अमराज में जो काफ़ी कॉमन है कि जो कुछ लोग जो हार्ट अटैक के लोग होते हैं, एंजाइना के लोग होते हैं, तो इनमें से कुछ ऐसी दवाइयाँ होती हैं कि कुछ तो ऐसी हैं कि जिनको दवाई की बार बार ज़रूरत होती है। तो ऐसे लोगों को तो अल्लाह ने गुंजाइश दी है ना, जिन्होंने अपनी ज़ुबान के नीचे वो गोली रखनी होती है, अपनी वो जो एंजाइना से बचाव के लिए मदद करती है, या उनकी दवाओं का शेड्यूल कुछ इस तरीके से है कि वो सुबह शाम के अलावा भी उनको इन बिटवीन जो है दरमियान में भी दवाई खाना पड़ती है। तो ये ज़ाहिर है कि ऐसे लोगों को तो हम मना करेंगे कि वो अपना कफ़ारा अदा कर दें, और अल्लाह ताला उनको उतना ही सवाब देगा कि जितना रोज़ेदार को मिलता है। दीन में सख्ती नहीं है, दीन बड़ा ही हमारा एक लॉजिकल दीन है। तो मैं नहीं समझता कि इसमें कोई बहस करनी चाहिए, क्योंकि मैंने पहले भी गुजारिश कर दी, अल्लाह पाक ने खुद ही ये रायतें अनाउंस की हुई हैं। तो वो तो अल्लाह ताला तो सारे इल्म तो उसी से हम तक पहुँचते हैं। तो अल्लाह पाक के तो इल्म में था कि ऐसी चीज़ें होंगी, तो उसने ये रायतें शुरू से दे दी। कुछ ऐसे मरीज़ हैं कि जिनमें कुछ ऐसी दवाइयाँ दी जाती हैं कि जो पेशाब आवर होती हैं, वो अपने डॉक्टर से मशवरा कर सकते हैं कि उसमें यह है कि जो पेशाब आवर अद्वियात हैं कि जो हम पास का ब्लड प्रेशर के मरीज़ को भी दे रहे होते हैं, जो जिनका दिल कमज़ोर हो चुका होता है, जो हार्ट फेलियर के मरीज़ होते हैं, उनको भी दे रहे होते हैं, तो वो हम
جو اگر تو ان کی زیادہ مقدار نہیں چاہیے تو ہم صبح کے وقت کہتے ہیں، لیکن بہتر ہوگا کہ بلکہ ایسے مریضوں کو پھر ہم ایڈوائز کر دیتے ہیں کہ وہ مارننگ کی بجائے اس کو اپنا شام کو لے لیں وہ اپنی دوائی. تو یہ ان کا جو ہے نا یہ وہ روزہ بھی چلتا رہے گا اور دوائی کا شیڈول بھی چلتا رہے گا. اور ان کو احتیاطی تدابیر کے طور پر ڈاکٹر صاحب بتائیے گا کیا کرنا چاہیے شوگر کے مریض، بلڈ پریشر کے بالخصوص جو مریض ہیں وہ ہارٹ کے مریض ہیں؟ دیکھیں جی، ہمارا موٹا سا جو احتیاط ہوتی ہے، نمک اور چکنائی جو ہے اس پہ ذرا کنٹرول کرنا ہوتا ہے. معذرت کے ساتھ یہ ہم نے رمضان کو ہم سب نے کھانے پینے کا مہینہ بنا دیا ہے کہ جو چیزیں ہم نے پورا سال بھی نہیں کھانی ہوتی وہ ہم نے ڈیلی کھانا ہوتی ہیں. پراٹھے کی ہم نے بڑی زبردست ایک روایت بن گئی ہے جی کہ ہم نے صبح پراٹھے کھانے ہیں. پھر نئے کلچر چل پڑے ہیں جی، وہ یہ جو پھیونیاں اور اس طرح کی چیزیں سحری میں کھائی جاتی ہیں، مرغن غذائیں، یہ نہاریاں، سری پائے اور یہ وہ لائک دیٹ. تو میں یہ گزارش کروں گا کہ دل کے اور بلڈ پریشر کے مریضوں کو کہ وہ یہ ان چکنائی والی چیزوں سے پرہیز کریں، نمک کو کم رکھیں، اپنی افطاری کو بھی اعتدال میں رکھیں. پھل فروٹ کھانے میں کوئی حرج نہیں ہے. صبح کے وقت بھی شام کے وقت بھی پانی اچھی مقدار میں لیں. پانی سے بڑی نعمت کوئی نہیں ہے. اگر وہ نہیں اچھا لگ رہا تو چلو کچھ حد تک لسی لے سکتے ہیں، اس کا بھی اتنا مذائقہ نہیں ہے، لیکن کوشش کریں کہ لسی میں سے بھی مکھن نکال لیا جائے اور اس میں نمک بہت ہی مناسب بہت کم ڈالا جائے. باقی یہ جو شام کی افطاریوں پہ یہ جو سموسہ پکوڑا اور یہ اس طرح کے جو ہمارے لوازمات ہیں ان کو کم سے کم رکھیں. فروٹ چاٹ لینے میں کوئی حرج نہیں ہے، لیکن نمک اور مسالہ جات کو ذرا کم رکھیں. دوسرا، افطاری کو ذرا آہستہ آہستہ کھائیں، تھوڑا بھوک رکھ کے کھائیں، ایک دم ہی نہ کھا لیں. تھوڑا سا افطاری کے بعد نماز وغیرہ کا دیں، وقفہ دے کے اس کے بعد کھانا وانا اپنا لیں اور وہ بھی مناسب حد تک. تو ان چند ایک احتیاط سے میں سمجھتا ہوں کہ وہ جو دینی افادیت ہے وہ تو چلتی رہے گی، ساتھ جو دنیاوی فوائد ہیں وہ بھی انشاءاللہ. شوگر کے مریض کے حوالے سے بھی بتائیں ڈاکٹر صاحب. جی، شوگر کے مریضوں کو خصوصی طور پہ یہ احتیاط کرنی ہے جی کہ وہ ان کو میں تو بلکہ یہ سادہ سا کہوں گا کہ یہ ایسے مریض جو ہیں شوگر یا بلڈ پریشر یا جو انجائنا ہارٹ فیلر کے پیشنٹ ہیں، ان کو رمضان شریف سے پہلے جو بھی ان کا ٹریٹنگ فزیشین ہے اس سے ایک دفعہ مشورہ کر لیں اپنے ڈاکٹر سے مل کے. وہ ان کی بیماری کو بہتر سمجھتا ہے، وہ اس کو ایڈوائز کر دے گا. لیکن جہاں تک جنرل باتیں ہیں، شوگر والے مریض کا جس کا تو شوگر کم ہو جاتا ہے تو اس کو تو روزہ میں اوائڈ کرنا چاہیے. جس کا سٹیبل رہتی ہے شوگر وہ بالکل بے شک رکھ سکتا ہے، لیکن پھر وہ یہ ایک تو میٹھے سے پرہیز کرنا ہے. دوسرا، دوائیوں کے بارے میں خصوصی طور پہ احتیاط کرنا ہوگی. کچھ ایسی دوائیاں ہوتی ہیں جو لانگ ایکٹنگ ہوتی ہیں، ان کی ٹائمنگ کو ہمیں بعض کا چینج کرنا ہوتا ہے. وہ صبح والی دوائیں جو ہیں شام پہ چلے جاتی ہیں اور بعض کا ہم شام والی جو لائٹ دوائی ہوتی ہے اس کو ہم مارننگ پہ لے آتے ہیں. سحری سے لے کے افطاری تک اچھا خاصا وقفہ ہوتا ہے، تو ہم نہیں چاہیں گے کہ اتنی کوئی پوٹنٹ ڈرگ دے دیں کہ اگر اس کا شوگر لیول لو ہوتا ہے تو خدا نخواستہ ایمرجنسی ہو سکتی ہے. افطاری کے بعد اگر وہ اپنی یہی زیادہ جو پوٹنٹ ڈرگز ہیں وہ لے لے گا تو اس کے دونوں چیزیں چل جائیں گی کہ وہ روزہ بھی اپنا چلا سکے گا اور خدا نخواستہ رات کو اگر وہ اس کی شوگر لو بھی ہوتی ہے تو وہ اپنا اس میں خوراک وغیرہ لے کے شوگر وغیرہ لے کے اس کو کنٹرول کر سکے گا. رمضان المبارک میں ڈاکٹر صاحب یہ جو لوگ کولڈ ڈرنک وغیرہ پیتے ہیں اور اس کے بتائیے گا وہ درست ہے؟ ہارٹ کے مریض اسے لے سکتے ہیں اور شوگر کے مریض یا نہ لیں؟ دیکھیں جی، کولڈ ڈرنکس کے بارے میں تو اب وہ کافی زیادہ تقریباً یہ زبان زد عام ہو چکا ہے کہ پبلکلی بھی یہ کافی اویئرنیس جا چکی ہے کہ ان میں جو انگریڈینٹس ہیں کوئی اتنے ہیلدی نہیں ہیں، اور اسپیشلی یہ جو افطاری میں ان کو پینا جب آپ خالی پیٹ ہوں تو یہ تو بہت ہی ڈینجرس ہے. اب تو وہ ایف ڈی اے نے بھی چند ایک جو کولڈ ڈرنکس ہیں ان کے انگریڈینٹس پہ ڈکلیئر کر دیا ہے کہ یہ کافی زیادہ ڈینجرس ہیں. تو سادہ سی بات یہ ہے جی کہ ایک موٹی سی بات یہ ہے کہ جتنی اپنی زندگی کو سادہ رکھیں گے، جتنا کلوز ٹو دا نیچر رکھیں گے اتنا آپ کے لیے اچھا ہے. میں نے پہلے بھی آپ سے گزارش کی کہ پانی بہترین مشروب ہے، اس سے اچھا مشروب اور کوئی نہ دنیا میں اترا ہے نہ اتر سکتا ہے. جتنا زیادہ پانی پئیں، سادہ پانی پئیں اتنا اچھا ہے.
پانی کے علاوہ اگر آپ فلیور ڈرنکس کی طرف جانا چاہتے ہیں، کچھ انرجی ڈرنکس کی طرف جانا چاہتے ہیں، تو ہماری یہ جو دیسی مشروبات ہیں یہ آپ کے ولایتی مشروبات سے کہیں بہتر ہیں. جیسے پتلی سی لسی ہو جائے، کوئی لیمو پانی ہو جانا، کوئی ستو کا استعمال کرنا، یہ سب چیزیں جو ہیں صحت کے لیے بھی اچھی ہیں، اور ٹیسٹ ڈیولپ کرنے کی بات ہے، ٹیسٹ میں بھی یہ اپنا ہمارے جو ویسٹرن ڈرنکس ہیں ان سے کہیں بہتر ہے.